أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: من راى منكم منكرا فليغيره بيده، فان لم يستطع فبلسانه، فان لم يستطع فبقلبه، وذلك اضعف الايمان. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. علاقه شد کے غیور مسلمانوں، حضرات علماء کرام، سیاسی زعماء، آج کے اس احتجاجی مظاہرے کا پورا حال آپ نے سن لیا، فرض و آیت معلوم ہو چکی. آپ کی خدمت میں اتنا عرض کرنا ہے کہ یہ تحفظ ناموس رسالت کا قانون آج سے نہیں، یہ 1400 سال سے بنا ہوا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی لاریب کتاب میں فرما دیا: اگر تمہیں اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت سے زیادہ کسی اور چیز سے محبت ہے، کسی اور چیز کی طرف تم دیکھتے ہو، تو پھر اللہ کے عذاب کا انتظار کرو. اللہ تعالی ہمیں اپنے عذابوں سے محفوظ فرمائے. یہ تحفظ ناموس رسالت کا جو ایکٹ ہے، اس کی حفاظت بھائی خود اللہ کرے گا. یاد حضرت عبد المطلب کے اونٹوں کو جب یمن کے ابرہ نے پکڑ لیا نا، تو وہ اس کے پاس تشریف لے گئے اور فرمایا: تیرے جو فوجی ہیں انہوں نے میرے اونٹوں کو پکڑ لیا. تو وہ کہنے لگا: آپ عجیب آدمی ہو، آپ اپنے اونٹوں کا رونا روتے ہو، میں تو بیت اللہ کو ڈھانے آیا ہوں. فرمایا: اونٹ میرے ہیں، یہ تو میرے حوالے کر، اور باقی بیت اللہ کا محافظ خود اللہ ہے، وہ تجھ سے نپٹ لے گا. تو سرکار جو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت، آپ کے ناموس کی حفاظت اللہ کرے گا. ہم نے تو بھائی صرف یہاں اس لیے حاضر ہوئے ہیں کہ ہم بھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس کے لیے اگر جان کی قربانی دینی پڑی تو جان بھی قربان کر دیں گے، مال کی قربانی دینی پڑی تو مال بھی قربان کریں گے. جانی مالی قربانی ہم امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموس پر قربان کر دیں گے. آپ کے لیے عرض یہ ہے کہ حدیث میں فرمایا: جو تم میں سے کسی منکر چیز کو دیکھے اس کو ہاتھ سے مٹا دے. تو چلو اگر ہم اور کچھ نہیں کر سکتے تو کم از کم ایسی مجالس میں، ایسے مظاہروں میں، ایسی ریلیوں میں ضرور شرکت کیا کرو، باوضو شرکت کیا کرو، ضرور شریف پڑھتے ہوئے شرکت کیا کرو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت کو، عقیدت کو اپنے دل میں وہ جزن رکھتے ہوئے شرکت کیا کرو، اور دل سے یہ دعا کیا کرو: یا اللہ ہم نے یہ چند قدم اٹھا لیے ہیں، اے اللہ تو ان کو قبول فرما کر کے ہماری بخشش فرما. یہ تو کام ہم تو اپنی مغفرت کے لیے کرتے ہیں، ہمیں تو اور کچھ بھی نہیں چاہیے. دوسرا میں یہ عرض کر دوں کہ چونکہ علماء بھی تشریف فرما ہوتے ہیں، تو کسی بات پر بھی اچھی بات لگے تو اللہ اکبر کہہ دیا کرو، سبحان اللہ کہہ دیا کرو، تاڑیاں شاڑیاں نہ مارا کرو، تاڑیاں مڑ نہیں مارنے ہمیں، تو پتہ نہ تاڑیاں کون مارنا، تاڑیاں نہ بجایا کرو، اللہ تعالیٰ کا نام لیا کرو، اللہ تعالیٰ کو یاد کیا کرو. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ سب حضرات کو بھی، منتظمین کو بھی، تمام جماعتوں کے جتنے بھی زعماء اور اکابر تشریف لائے ہیں، اللہ سب کی محنتوں کو قبول و منظور فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو متحد اور متفق ہو کر کفر کی یلغار کا مقابلہ کرنے کی بھی قریب ہے. ہمارے پاس یہاں کل 6 قراردادیں ہیں جو میڈیا کو دی جا رہی ہیں، اور اس سے کی مناسبت سے میں آپ سے یہ امید کرتا ہوں کہ آپ ان سب کی تائید کرتے ہیں، ہاتھ بلند کریں اور ان سب قراردادوں کی تائید آپ کر رہے ہیں. میڈیا میں یہ قراردادیں جا رہی ہیں، انتظامیہ ان سب پر عمل کرے، یہ ہاتھ بلند اس کی جو ہے حمایت چاہتے ہیں. میں اسٹیج پر تشریف رکھنے والے تمام علماء اکرام، حضرت مولانا اکرام الحق صاحب، تحصیل ناظم سابق رضا خان صاحب، دیگر تمام سیاسی جماعتوں کے قائدین، مذہبی جماعتوں کے قائدین، تمام کارکنوں کو، آپ تمام غیور مسلمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں اس امید کے ساتھ، اور صاحب صاحب صافی برادری کا بھی جو انہوں نے ہم سے بھرپور تعاون کیا آج کے پروگرام کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
صاحب بڑھیا تے گیرا سونیا وقت دلک مغدا سارے نماز نہ وقت ہے میں صرف دو جملے عرض کرنا علماء کرام موجود ہیں عوام ساڈے سارے ساتھی موجود ہیں خیریت ہے علاقہ کش تے 111 گرام ہے علماء کرام نے ہم نے تو آپ سے پہلے ایک جملہ ہے کیا علماء کرام یہ سارا پسند کرنے یہ بولا اگر ترمیم ہوئے اور اس کے خلاف اگر تیل جانا پیا سب سے پہلے سارے علماء کرام پہلے نہ سن دیتے ہیں ملنے سے مقبل سے ہے تمام جو ہے جو ماتوں کے نگران اور جو کمیٹی کے اراکین ان سب کی طرف سے بڑا تمام حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں. تمام حضرات نماز کے لیے جہاں آپ کو مناسب جس مسجد میں جگہ ملے وہاں پہنچ جائیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو قبول اور مقبول فرمائے. گڈی